أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو نہایت مہربان اور رحم کرنے والا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین ویورز آج کی ویڈیو پھر اسی موضوع پر لیکن اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو آپ سے چھوٹی سی گزارش ہے کہ پلیز ویڈیو کو لائک شیئر کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر دیں تاکہ آنے والے تمام ویڈیوز اور آپ سب بھائیوں کی سپورٹ ملتی رہے۔ ویورز آپ نے درگاہ کا جلسہ دیکھا، درگاہ میں کوئی پی ٹی آئی کا چیئرمین یا کسی ایک پارٹی کا سربراہ یا کوئی ہارا ہوا شخص بات نہیں کر رہا تھا، یہ باتیں اس شخص کی تھیں جو اسلامو فوبیا کی جنگ جیت کر آیا ہے۔ یہ اللہ کی مرضی ہے، کس سے کیا کام لیتا ہے، لیکن شکر الحمدللہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کامیابی کا سہرا بھی ہمارے عمران خان کے سر سجایا اور اللہ تعالیٰ کی برکت سے پوری دنیا میں، عالم اسلام میں، 57 کنٹریز میں عمران خان نے اپنی جیت کا لوہا منوایا اور اپنے موقف پہ جو ڈٹا رہا ہم اس کو سلوٹ پیش کرتے ہیں۔ ویل ڈن عمران خان۔ اور یہی ہوتی ہے ایک لیڈر کی پہچان۔ مجھے آج اس بات کا یقین ہو گیا جب عمران خان نے کہا تھا کہ میں آلو اور ٹماٹر کے ریٹ چیک کرنے نہیں آیا۔ اس وقت تو مجھے یہ بات عجیب سی لگی کہ وقت کے حکمران کو سب چیزیں دیکھنی ہوتی ہے، لیکن اگر سب چیزوں کے اوپر دین غالب آ جائے تو پھر سب چیزیں چھوٹی رہ جاتی ہیں اور دین اوپر چلا جاتا ہے، جو کہ عمران خان نے کر دکھایا۔ انشاءاللہ ہماری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ایسی ہزاروں کامیابیاں عمران خان کی جھولی میں ڈال دے۔ ایک بار مولانا طارق جمیل صاحب نے بتایا تھا کہ مجھ سے اینکر نے پوچھا کہ عمران خان مدینہ کی ریاست بنا لے گا، تو کیا خوبصورت جواب دیا مولانا طارق جمیل صاحب نے کہ ہم تو اپنی طاقت کے بال بوتے پر ایک تنکا بھی نہیں اٹھا سکتے، کرنا اللہ نے ہے، لیکن جو ایک لیڈر کی سوچ ہوتی ہے، حکمران کی جو سوچ ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ اس میں برکت ڈالتا ہے۔ پھر انہوں نے ایک قصہ بھی سنایا تھا، شاید وہ آپ کو یاد ہوگا، اس میں وہ سنانا ضروری نہیں سمجھتا، اگر آپ سننا چاہیں تو آپ طارق جمیل کا وہ کلپ نکال سکتے ہیں کہ حکمران کی نیت کا اثر کیسا ہوتا ہے۔ تو ویورز بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اب خان کا جو کانفیڈنس لیول ہے اور جو وہ ڈٹا ہوا ہے کہ میں یہ عدم اعتماد کی تحریک جیت کر کامیاب ہو جاؤں گا، پہلے تو دو تین دن یا چار دن مجھے اس کی سمجھ نہیں آئی، لیکن اب مجھے اس کی تھوڑی تھوڑی سمجھ آنے لگ گئی، کیونکہ کپتان اور لیڈر وہ ہوتا ہے جس کے چہرے سے ہار کے اثرات یا پریشانی کے اثرات ظاہر نہ ہوں اور اندر سے وہ فائٹ کر رہا ہوں، جیسا کہ ہمارا لیڈر کر رہا ہے۔ کل چودھری نثار علی خان صاحب کی بنی گالا میں خان صاحب سے ملاقات ہوئی۔ چودھری نثار علی خان صاحب کے ساتھ احتیاطاً بتائے 30 to 35 بھی ہیں، لیکن میں نے دو تین اوریا مقبول جان، جوید چودھری اور ارشاد بٹی کے کالم میں نے دیکھے بھی ہیں، پڑھے بھی، ان میں محتاط اندازے کے مطابق 15 to 20 لوگ ہیں جو نون لیگ چھوڑ کر شاید آخری رات یا 24 گھنٹے پہلے یا 36 گھنٹے پہلے پی ٹی آئی کو جوائن کر لیں گے، اور کل جہانگیر ترین کے گروپ سے ایم پی ایز اور 7 MNAs انہوں نے جہانگیر خان صاحب کو آخری سلام دے کر پی ٹی آئی سے رجوع کر لیا ہے۔ کل 4 لوگوں کی ملاقات ہوئی، پرویز الہی صاحب کے ساتھ، عثمان بزدار کے ساتھ، اور انہوں نے عثمان بزدار کی قیادت پر اعتماد کا اظہار کیا اور ان سے کہا کہ ہم آخری دم تک آپ کے ساتھ ہیں۔ تو یہ ہوتا ہے عزم، یہ ہوتا ہے یقین، اگر حکمران کی نیت صاف ہو تو اللہ برکت بھی ڈال دیتا ہے اور اللہ ہمت بھی ڈال دیتا ہے اور اللہ لوگوں میں شعور بھی پیدا کر دیتا ہے۔
और दूसरी बात, जब ये कुछ लोटे और बेज़मीर लोग जब बिके, चाहे उन्होंने पैसों के लालच में आकर अपने ज़मीर बेचे या टिकट के लालच में आकर बेचे, उन्होंने ज़मीर ही हैं चाहे पैसों के लालच में या टिकट के लालच में। अब जब ये लोग तकरीर करेंगे और नेक्स्ट पार्टी से टिकट लेके स्टेज पे जाएंगे, तो ये शेर कहा करेंगे कि जब भी कभी ज़मीर के सौदे की बात हो, डट जाओ हुसैन के इनकार की तरह। तो जब ये नापाक लोग इमाम आली मकाम का ये शेर पढ़ेंगे जो उनकी शान में कहा गया है, तो आपने इनको जूतों और अंडों से इनका इस्तकबाल करना है, क्योंकि ये वही लोग आपको पागल बना रहे होंगे जो 13 से 26 करोड़ तक लेकर अपने ज़मीर बेच चुके हैं। और दूसरी बात, ये लोग भी आहिस्ता आहिस्ता वापस आने वाले हैं। कल मोहम्मद हुसैन देहड़ और एक और आदमी ने वापस चेयरमैन पीटीआई से रब्ता किया, और वो इंशाल्लाह वापस आएंगे। और ख़ान की ये अदम एतमाद की तहरीक जो है, ये इत्मीनान का बायस बनेगी और ख़ान साहब इससे सुरखरू होकर निकलेंगे। और दूसरी बात जो सबसे ज़्यादा देखने वाली है, जब इन लोटों ने अपने ज़मीर बेचे पैसों के लिए या टिकट के लिए, तो जो लोग निकले, ख़ासकर मैं फैसलाबाद की आवाम को सलूट पेश करता हूँ, जिस जज्बे के साथ, जिस अमन के साथ उन्होंने अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराया और राजा रियाज के घर के बाहर लोटे लेकर खड़े रहे, और पूरे पाकिस्तान में उन्होंने बताया कि अगर हमको लीडर की कॉल ना भी आए, तो लीडर ने इतना हमको शऊर दे दिया है कि अब हम तुम्हारा इस्तकबाल लोटों से करेंगे, ना कि फूलों से। तो व्यूअर्स, आज के लिए इतना ही। अपने भाई मोहम्मद आरिफ को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़ के बान। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फ़ौज पाइंदाबाद। वस्सलाम।